چڑتالیس سال بعد دوست مل رہے ہیں میرے آفس ویل ڈن ویل ڈن چار اشریا تو بعد ساڑھے چار اشریا لو جی سارے پراں کی میری طرف خوش آمدید میرے جناب دفتر تشریف لے آئے اور یہ بڑا ہی خوشی نا مقام ہے انتہائی خوشی نا مقام ہے ہوں اساں اپنے سجن اپنے بیلی ظہیر کی تکڑے اس طرح چورتالیس سال بعد گیارہ دن میٹنگ جیو جی بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ چورتالیس سال بعد یار یہ لے آپ یہ لے آپ ویڈیو بنائے بن رہی ہے آپ نے بس پکڑنا ہے چورتالیس سال بعد دوستوں فاروق صاحب ہے جی اے ظفر صاحب ہے سارے پیارے ظہیر صاحب نذیر صاحب رئیس صاحب رفیع مشتاق مشتاق کے ساتھ زیادہ کریڈٹ جانا میری تو مشتاق نے ٹیلیفونیکل گل بات نہ ہونی اج اسا کڈے نا لیکن میں بھی بڑے آنا تو میں کمے کی چاہ کھڑیا ہے اپنا نام مشتاق اسی بڑے ہیں تو کم کیوں کھڑیا نماز پڑھنے اگر موقع ملے اور وہ بندہ پھر مل جائے تو میں اس نا عملی مظاہرہ پرسوں جدوں آیا نا کر کے دسیا ماڑا بولنا کر
ماڑے پر نہ کرے ہو یار. ایک دفعہ نا ٹیسٹ تھا نا انگلش کا تھا, تو انا رسل صاحب نے لینا تھا, میں نہیں آیا, میں چھٹی کر گیا, مجھے آتا نہیں تھا. وہ دوسرے دن آیا تو انا رسل صاحب نے بلایا, جی آ جائے, تو کل نہیں آئے تھے. کہتے ہیں جی کل کیوں نہیں آئے تھے, کیوں نہیں آئے تھے. وہ بڑا سٹائل تھا. میں کیا سر, مجھے چھوٹی کا بندوبست نہیں کرنا. بالکل اتنی کیا کر سو, دس دس لے آؤ. بات کرتا ہوں ابھی, جیسے نا جیسے آپ نے واقعہ سنا, کیونکہ انہوں نے مجھے ایک دفعہ مجھے مارا, ایک دفعہ مجھے مارا, وہ بالکل نجائز تھا. نجائز تھا؟ اچھا, خلیل ریکارڈ نہ لمبے سے نہیں گھبرانا چاہیے, سمجھ آنی چاہیے. میں رفی این سب کہہ رہے تھے پھرتے رہتے ہیں, پھرتے رہتے ہیں. کل کیوں نہیں آئے تھے, کیوں نہیں آئے تھے, کیوں نہیں آئے تھے. میں کیا سر, کام پڑ گیا تھا. کیا کام پڑ گیا تھا, کیا کام پڑ گیا تھا. میں نے کہا سر واہ, میں جو ٹیسٹ نیچے گریا اتنے جل کے میں نکلا. بس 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 ہمارے بات کے ساتھ لوگ
یوٹیوب پہ پاؤ پاسا میرا چینل جی ہے رئیس تھوڑے جی فرض تو ادا کر رہے ہیں تھوڑی جی دیر رستہ ویڈیو پہ لگے ہیں گروپ بن چکا تھا کھانا کھا رہے ہیں تصویریں اور راشد بنا رہا ہے ویڈیو پہ سینڈ کرنے کا دیکھ لو جی راشد ہاتھ دو روٹیاں کٹیا نے تو سارے کو دو گراہ چاہیے بند کی ریڈی ہو گئے بسم اللہ الرحمن الرحیم آج اساں میٹرک میں دوست 44 سال بعد الحمدللہ کٹھے ہو گیا اساں سارے میٹرک 1980 گورنمنٹ اسلامیہ ہائی اسکول نمبر 1 مری روڈ سے کیتا تھا وہ ساری کلاس چوں چند اساں دوست گزشتہ چند دنوں تو ایک دوسرے کی اپروچ کر دیتے ہیں آج ظہیر علی شاہ رمی آستانہ عالیہ پر کٹھے ہوئے ہیں انہیں پرخلوص دعوت دیتی سی اور انہوں نے آستانے پر اساں آئے ہیں اور اس ویلے اساں کھانے میں کھائی کا فارغ ہوئے ہیں ایک بطور ہسٹری اساں اس چیز کی رکھساں کہ وقت بہت سارا گزری گیا 4.5 عشرے تھوڑا وقت نہیں ہونا آلموسٹ ادھی صدی ہے اساں سارے اس لیے نانے دادے بھی ہوئی گئے ہیں اساں اج یہ محسوس کرنے ہاں پہ کہ اساں سارے اج ایدی نہ دیا ہے اساں سارے نے اج بیٹریاں چارج ہوئی ہیں اساں بہت ہی ہیلدی فیل کرنے ہیں اور میں ان سارے نا فرق و فرقی انٹرویو کر سا کچھ دوست اساں وچ کوئی نہیں ہیں انہاں رشتہ ہے اساں اگلی میٹنگ وچ انہاں دی حاضری یقینی ہو سی جس طرح سر فہرست امجد صاحب کوئی نہیں سی شان اختر کوئی نہیں رضوان کوئی نہیں مکرم کوئی نہیں اور شاہ نواز کوئی نہیں اساں وچ حمید کوئی نہیں اور جڑے حالے تک اساں کی ٹریس نہیں ہوئے انہاں وچ سب باقی نہ سکنے کوشش کر سکتے اس وقت ہے میکسیمم کوشش کر سا میں ان سارے نا خود ذاتی طور پر جذبات اور انہوں نے تاثرات اس ان سارے نا پہنچ سب سے پہلے جس بندے نا ایک کریڈٹ ہے گروپ بنانے نا جناب سارے پیارے ساتھی رئیس صاحب جنا اسلامیہ سکول نا 1980 نے بیج نا گروپ بنایا انہ سو آغاز کرنا میں جیسا رئیس صاحب تساں اپنے جذبات اور احساسات دسو کہ کیا محسوس ہویا یہ سارے کٹھے ہوئے ہیں تساں کی کیا جل رہا او جی ماڑے کول تے الفاظ کو نہیں کہ جڑے میں بیان کراں راشد صاحب تے بس ایوی بیٹھے بیٹھے چند روز پہلے خیال آیا کہ یار پتہ نہیں اپنے نال دے کوئی دوست یار کوئی جنے بھی ہیں نہیں ہیں کدھر کدھر گئے تے ایوی ذہن وچ آیا تے بغیر گروپ بنائیے پھر لوڑنے دی کوشش کریے مطلب کوئی دو چار بندے لب جاون تو پھر میں پہلے گروپ بنایا تے اس دا میں نام رکھیا اولڈ فرینڈس دے نام نال تے او پھر بھائی نذیر صاحب نے مجھے مشورہ دیتا کہ یار اگر بجائے اولڈ فرینڈ دے نام نال رکھنے دے کر اسی سکول دے نام دے اس تے رکھیے جی آئی ایچ ایس کے گورنمنٹ اسلامیہ ہائی سکول تے کیسا رہے گا پھر میں اسی ڈی پی دے اوتے نا اپنی ایک 1980 دی تے 2023 دی پکچر لائی پھر نذیر صاحب دی ایڈوائز ہوتے کہ یار اتنے سکول دی تصویر لائیے تے زیادہ لوگ اس کو جڑا نا دیکھ سکتے نے اور سمجھ سکتے نے
وہ پھر جناب انہوں کی ایڈوائز ہوتے ہیں، میں کہا جی تسی خود آدھو بھائی تسی ایسی کوئی گل نہیں، اس کو چینج کرو، جو کوئی اس کی بہتری لیا سکتا لیاؤ، انہوں کی کوشش کے نال تھوڑی سی اس کو بہتر کیتا ہے۔ تو پھر انہوں نے میرا پہلا جو ہے نا وہ مشتاق صاحب کا ٹریس کیتا ہے، پھر الحمد للہ مشتاق صاحب کو مزید اگے دو تین بھائی کے نمبر ملے تھے، تقریباً وہ ویک دوست اس کے اسی کٹھے کر چکے ہیں، جا رہی ہے جی کوشش جا رہی ہے، ان شاء اللہ پچاس ساٹھ بچوں کی کلاس ہوتی سی، تو کوشش ہے کہ میکسیمم لوگوں کو اکٹھا کریے، اور ایک بالکل اور جس طرح لگ رہا ہے کہ جس طرح کوئی بالکل اسی آج اسکول کے بچ بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہی فرینڈلی جا ماحول، اور ایک دوسرے کا بڑے مطلب بھی ہو کے تر آپ گل کرنی یار تو یہ کر دیتا سی تو کوئی وہ نہیں کہ یار یہ بندہ سینئر ہے بہت سینئر ہے یا کوئی بریگیڈیئر ہوگا یا جنرل ہوگا، اس سے بھی دیر دے نہیں کوئی اس طرح کوئی بہت اچھے۔ ہوں جناب مشتاق صاحب نال اساں گفتگو کرنے ہاں، مشتاق صاحب وہ پرسنالٹی ہے جڑے میرے ساتھی الوک نعیم رحمان انسپیکٹر نال گل کر رہے سن، اور میں اتفاق نال کول بیٹھا سا، میں نمبر اس تیرے نمبر اس گل کیتی، ہاں انہیں میرے نمبر سے گل کی، میں اتفاق نال کول سا تو نعیم صاحب میری انہوں گل کرائی، اور اس تو بعد پھر یہ سلسلہ چل نکلیا۔ مشتاق صاحب آج جی بیٹھے گئے سن دوستان ہی، اس نے پھر تسانے جذبات اور تسانے تاثرات کہے؟ تاثرات ایک بھائی بڑے عرصے بعد چورتالیس سال اکٹھے ہوئے ہیں، اور بڑا اچھا فیل کر رہا، میں تو ینگ فیل کر رہا ہوں، 15-16 سال، گڈ گڈ گڈ، اور ماشاء اللہ سارے ہائی لیول کے لوگ دوست نے، سارے ہائی لیول کے بیٹھے، ویری گڈ، لیکن یہ بھی کہ وہ دو تڑاکا لے کام چل رہا ہے، نہ نہ اسی طرح چل رہی ہے، ٹھیک ہے جی، کوئی تکلف نہیں، تکلفوں میں مزہ ہی نہیں، نہیں تکلف ہونا بیٹھے ہی بیٹھے، میٹرک کی کلاس ہے، کچھ لڑکے ایبسنٹ نے، ایبسنٹ نے کچھ لڑکے ایبسنٹ نے، جناب جنرل مکرم صاحب نے، رضوان کرنل رضوان صاحب نے، اور ملٹری تاشی امجد صاحب نے، جہاز صاحب بھی ہیں لیکن انہوں نے ذیشان صاحب ہے، خان صاحب جناب، ٹھیک ہے جی، گڈ۔ ہوں جناب اساں نے ساتھی ہے فاروق صاحب، فاروق صاحب تساں اج کیا محسوس کرنے ہو، یہ جڑا کٹ ہویا اساں سارے نا اس نے کس طرح تساں فیل کرنے ہو؟ محسوس کرتے ہیں، گڈ۔ تساں جڑے اساں نے اج حاضر دوست نہیں ہیں انہاں نے متعلق کیا کہنا چاہیے؟ حاضر نہیں ہے نا، کوشش کی ہے کہ تساں ملاقات ہو جائے، اچھی اسی تک بہت اچھے، اگلی ملاقات ساری ان شاء اللہ سنوارے امجد صاحب نے ڈیرے پاس۔ ہوں جناب میں چاہتا کہ اساں ساتھی ہیں 6 جون کی حج پر جا رہے ہیں، نذیر صاحب، نذیر صاحب تساں کیا آخنا چاہنے ہو؟ بہت خوش نصیب ہاں، لیکن شاید جس لئے اللہ کی قبول سے اساں ملی گئے ہیں، بس وہ ایک تصویر اس نے وجہ بنی، اساں کول پرانا ریکارڈ پیا سی، او جڑی تصویر میں شیئر کیتی سی او نذیر صاحب سامنے تے رکھی سی، ایک کریڈٹ انہاں دے، اس تو پھر ایک او جڑا نام سے نیچے لے گئے، او بھی لبھی گئے سی نا، پلیس ہو گئے، او پھر اساں او ڈھونڈے، ٹھیک، او بھی لبھی گئے، ایک ہفتہ آ گیا، اساں نے بڑے پیارے ساتھی جناب ظفر اقبال صاحب، ظفر اقبال صاحب ماشاءاللہ پنڈی نک معروف کاروباری شخصیت، اور اساں نے 8ویں 9ویں 10ویں نے ہم جولی، ظفر صاحب تساں کیا ہے محسوس کرنے ہو اج نے دیہاڑے نے والے نال؟ سر جی اتنی انمول دولت ہے جس کی کوئی قیمت نہیں، میں کہنا ہوں بڑا خوش قسمت آدمی ہے کہ جس کے 4 دوست ہیں، 4 بھائی ہیں، اور رازدار ہیں، الحمدللہ الحمدللہ سانو جتنی دولت مل گئی، اتنے بھائی مل گئے، آج اساں دنیا نے امیر ترین لوگ ہیں، اتنا خوش ہیں، اتنی انرجی آ گئی جس سے مجھ کے 10 منٹ سے گڈ، میں الفاظ بیان نہیں کر سکنا، ماشاءاللہ سارے ہو اجی اج کم از کم 44 سال بعد ملے ہیں، لیکن اس طرح لگ رہا ہے کہ نکل دی گل ہے، سب بڑا اچھا وقت گزارا ہے پہلے بھی آج بھی ماشاءاللہ، ظہیر صاحب جو کہا رہا ہے نا بڑا لفظ جنر کرایا سامنے جناب، بہت زبردست ہوں بیٹھے ہیں جی سارا جناب، چاہے پروگرام ہے چاہے ویٹ کر رہے ہیں، الحمدللہ، لیکن میں بس بیان نہیں کر سکتا کہ کتنی خوشی ہے، الحمدللہ یہ سارا ان جذبات کی لفظانی شکل نہیں اظہار نہیں کر سکتے، الحمدللہ، گڈ،
محفلاں جاری رہ سن سارا کچھ ہویا وزیر صاحب نے راشد صاحب کا بڑا بڑا کریڈٹ ہے سی میں جڑا کرنٹ پیدا کیتا نا راشد صاحب تھینک یو تے کار پہنچ کے جتھے جتھے بندہ ہے اوتھے پہنچ کے نہیں تے قسمیں تے گلو میں آ رہے نہیں تے سر نے بل جانے نہیں قسم نے میں مووییاں بنائی نے ویڈیو بنائی نے نا جذبات نا اور بھا رہے ہیں اور مجھے زندہ کر چھوڑا ہے تھینک یو اللہ تعالی نو سلامت رکھے اللہ تعالی نو خیر دے تھینک یو انشاءاللہ سلسلے چلتے رہیں گے اللہ دا کرم کرو شکر ہے جنہوں نے کار اج اسا آئے ہیں جڑے سارے ہوسٹ ہے ظہیر علی شاہ صاحب یہ انہوں نے جوانی ہے جوانی اور مستانی جوانی سارے بہت سارے پیارے سنگی رفی صاحب فٹ بالر بھی ہے حال تک اسی طرح فٹ بال کھیلنے پہ رفی صاحب تساں نا ظہیر صاحب نال بڑا پیار سا ہن بھی ہے جس نا اظہار تساں جس ویلے نے آئے ہو نا تساں انہاں نا گھوڑا نہیں چھوڑیا اچھی تے تساں انہاں کول ہی بیٹھے ہو ہن بھی انہاں کول بیٹھے ہو انہاں کی تساں ٹھلا نہیں چھوڑیا تساں یہ دسو کہ تساں کیا محسوس کیتا سر بہت ہی مخلص انسان بہت ہی اچھے انسان سن اسا اپنے سکول جتنا بھی عرصہ سی گزارا ہے انہوں نے انہیں اسی کوئی برائی نہیں دیکھی اسا انہیں اچھائی دیکھی ہے اور ہر بندے واسطے اچھا انہیں سوچا ہے برا کدی نہیں سوچا ہے ماشاءاللہ اور اس 40-45 سال چ مینو باقی نے چہرے شاید یاد ہو سن نہ ہو سن لیکن مینو انہوں کا چہرہ مینو نہیں بھولنا سی میں جدو بھی کرے اگے پیچھے بھی کرے ملن لینا میں انہوں پہچان لینا سی میرا انہوں اتنا انہوں میرا مخلص رہائش ہے سی اور اتنا اچھا وقت میرا انہوں گزریا سی تے اے جڑی اج سارے دوست کٹھے ہوئے اے سارے چہرے تساں تکے اے چٹالیاں سارے چہرے دیکھے نا انہاں چہرے چوں نا سوائے ایک تواڈے تو ایک مشتاق صاحب کو باقی سارے مطلب اتنے بابے بن گئے کہ میں پہچان ہی نہیں سکیا یعنی کہ میں خوش ہوا میں تو مشتاق خوش ہوا حقیقت ہوتا سا میں نہیں پہچان سکیا کسی نے جس ٹائم نا گندا گیا ہے اس بعد یاد آئی ہے پھر تسی پکچر میں دسیے اس پکچر چ پھر غور کیتا گیا اس بعد پھر سمجھ آئیے مشتاق تو میں پہچان لیا سی مشتاق نال ملاقات بھی ہوتی رہتی سی لیکن انہوں نے چہرہ میں نہیں بھولتا سی تو لہٰذا بڑی ہی دلی خوشی ہوئی ہے کہ تساں نے بھی کوشش کیتی ہے نذیر صاحب نے بھی کوشش کیتی ہے ہر بندے اپنا حصہ پایا جس بندے نے بھی کوشش کیتی ہے اللہ تعالیٰ اس نے خوش رکھے تو ایک ایسا کوئی طریقہ کیتا جائے کہ دوبارہ اس سکول ہی چکر لایا جائے لاسا انشاءاللہ اور انشاءاللہ اس کلاس ہی بیٹھیے اور اس سکول نال رونڈ بھی لگائیے انشاءاللہ اور اتھے جو پرنس ہیڈ ماسٹر انہوں نے بھی ملاقات کی ضرور ضرور ہوں میں چاہتا ہوں کہ جڑے اج نے ہوسٹ اساں نے سکول نے مانیٹر بھی سے ساری کلاس نے جناب ظہیر علی شاہ صاحب اے انہاں نے شدید خواہش پر حب نال محبت نال پیار نال انہاں اے گل آکھی سی کہ راشد میں چاہتا ہوں کہ جمعے والے دن آپ سارے دوست جتنے آ سکتے ہیں میرے گھر تشریف لائیں میں انہاں نے خواہش کی پایا تکمیل تک پہنچانے واسطے سارے دوستوں تک انہوں نے دعوت پہنچائی اور جتنے آ سکے وہ آئے کچھ نہیں مجبور اچھا ظہیر صاحب تساں خلوص نال سارے کی دعوت دیتی سارے برا تساں کول آئے ہوں تساں اپنی کیفیت دسو اپنے جذبات دسو یہ سارے جڑے دوست یار تساں اج 44 سالاں بعد تکے تساں کی کیا محسوس ہویا میں اپنے دلے کی گل کراں تو میں آخر ایک نو زندگی ملی سبحان اللہ میرے واسطے ایک نو زندگی ہے ماشاء اللہ برا ہے اتنے پیار نال جی ختم ہوئی تھی وہ پھر شروع ہوئی واہ واہ انہوں نے پیار تو محبت میں زندگی بہت کچھ کمایا اللہ تعالیٰ عزت دیتی ہر چیز دیتی اور جڑا انہوں نے پیار اب مجھے ملیا
میرے سمجھ میں جو کچھ کمایا اس تو اظہار گنا بہتر پیار نال اصل کٹھے ہوئے ہیں بہت بڑی گل ہے اور اس عمر بندہ کی پرخلوص دوست نہیں کچھ اس تو بڑی کوئی گل نہیں اور انسان بڑی مشکل میں لے گل سیکھنا کہ زندگی اس کی کیا لوڑ ہے انسان کی ایک عمر لگنی جس کی اس کی پتہ لگنا کہ سب سے زیادہ قیمتی چیز وہ پرخلوص مخلص دوست ہوگا سب تو بڑی دولت ہے یہ انسان کی سیکھنے میں بڑا ٹائم لینا انسان دوسری چیزوں نے پیچھے نہ سنا میٹیریلزم اس کی آخری یہ سمجھ اس دنیا نہیں نہ اس کی پتہ لگنا کہ دنیا زندگی نہ اصل نچوڑ گیا نچوڑ جڑا پرخلوص پرخلوص دوست ہے پرخلوص ساتھی جڑے تو زندگی دعا کرن تے تو سن بعد دل دعا کرن اس تو بڑی کوئی دولت نہیں تو مکی اج اللہ تعالیٰ وہ دیتی تو میں انہیں دوستوں نے میں ہمیں جتنا بھی شکریہ ادا کروں کٹ کیونکہ میں نئی زندگی ملی اچھا میری بیماریاں دور ہو گئی ہیں اور میں خوش ہوں بہت زیادہ میں بڑا مشکور ہوں اللہ پاک خوش رکھے اللہ پاک تسان کی صحت و سلامتی دے اساں سارے پرانیاں تسان دے دعائیاں نیک تمنائیاں کہ اللہ ساڑے اس پراؤ کی بہت ساری صحت یابی عطا فرمائے صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرمائے ہوں باقی سارے برا جڑے وہ چاہ شاہ پینے پہ ہیں جی میں کچھ یہاں اپنے بھی ہیں